अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़्हिनी फ़िद्दीन। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िआ व अमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न तय्यिबा। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन या रहमान या रहीम या अल्लाह मदद। सनुक़रिउका फ़ला तंसा इल्ला मा शा अल्लाह। अल्लाह सुब्हाना तआला ने फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि हम जल्द ही आपको पढ़ा देंगे, फिर आप नहीं भूलेंगे। तो अल्लाह सुब्हाना तआला हमें भी ये सिखा दे और हम ना भूलें। अर्रहमान अल्लमल कुरान खलक़ल इंसान। रहमान जिसने कुरान सिखाया और जिसने हमें पैदा किया, उसी ने कुरान सिखाया। अल्लाह हमें भी सिखा दे जो हम भूलें ना, हमें दीन सिखा दे जो हम याद रख सकें और उसके ऊपर अमल कर सकें। आमीन सुम्मा आमीन। उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहनें खैर खैरियत से होंगी, ईमान और तकवा की बेहतरीन हालत में होंगी इंशाल्लाह। तो हमारी जो किताब चल रही थी नमाज के मसाइल, मोहम्मद इकबाल किलानी साहब की, उसमें हम कर रहे थे नमाज का सही तरीका, यानी कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक। तो मसला नंबर 192 हमने करना है, और ये हमारा नमाज का तरीका जो है ये इसका एपिसोड 3 होगा, नंबर 3 होगा, क्योंकि ये काफ़ी लंबा है एपिसोड, तो इसको थोड़ा थोड़ा करके हम कर रहे हैं। अहादीस हैं आपके सामने और सही अहादीस हैं, सही होगी या हसन होगी उससे नीचे नहीं है। तो कोई और अपनी बात नहीं है, कुरान और हदीस से जो सामने है आपके वही रखा जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं उनकी किताब। तो मसला नंबर 92 है, मुक्तदी को इमाम के पीछे ज़ुहर और असर की फ़र्ज़ नमाज की पहली 2 रकतों में सूरत के साथ कोई दूसरी सूरत मिलाकर पढ़नी चाहिए, जबकि बाकी 2 रकातों में सिर्फ सूरत फातिहा पढ़नी चाहिए। कब? इमाम के पीछे। साथ में कैसे पता चला? ये सही हदीस है रवाह इब्ने माजा की, क्या कि ज़ोहर और असर की फ़र्ज़ नमाज़ें जहरी होती हैं ना, सिर्री होती हैं ना, सिर्री नमाज़ें छुपी हुई हम खामोशी से पढ़ते हैं। तो खामोशी से आहिस्ता पढ़ने वाली जो नमाज़ें हैं उनमें इमाम भी किरात कैसे करता है? आहिस्ता करता है। तो जब इमाम आहिस्ता किरात कर रहा हो तो आपने सूरत फातिहा पढ़नी है और साथ में जो भी सूरत मिलाना चाहें वो मिलानी है, लेकिन याद रखें कि इमाम से पहले ना ख़त्म कर दें सब कुछ, क्योंकि इमाम से पहले नहीं, इमाम पहले पढ़ेगा सूरत फातिहा। कैसे कि आप टाइम देंगे थोड़े, जनी के ये नहीं है कि आप जल्दी जल्दी पढ़ के इमाम ने काफ़ी देर बाद सजदा रुकू गए और आप पहले ही सब ख़त्म कर चुके थे। तेज़ नहीं पढ़ना, आहिस्ता से पढ़ना है। हदीस देखते हैं इसके बारे में। अन जाबिर बिन अब्दिल्लाह रदियल्लाहु ताला अन्हु क़ाल कुन्ना नक़रअउ फ़िल ज़ुहरी वल असरी ख़ल्फ़ इमामी फ़ी रकअतैनि अव्वलैनि बिफ़ातिहतिल किताब व सूरतुम व फ़िल आखिरैनि बिफ़ातिहतिल किताब। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रदियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं, जब हम ज़ोहर और असर की नमाज में इमाम के पीछे पहली 2 रकातों में सूरत फातिहा और कोई दूसरी सूरत पढ़ते, जबकि बाकी 2 रकातों में जो आखिरी 2 रकातें होती हैं उनमें 2 रकतों में सिर्फ सूरत फातिहा पढ़ते थे। इससे इब्ने माजा ने रिवायत किया है। जे आप समझ आ गई अल्हम्दुलिल्लाह, उम्मीद है।
कुछ लोग आपको मिलेंगे वो कहेंगे कि सिर्फ इमाम की पैरवी करनी है, कुछ भी नहीं पढ़ना आपने पीछे, सिर्फ और सिर्फ आपने पीछे खड़े होना है बस। तो ये हदीस हमें बताती है कि हम पढ़ सकते हैं, पढ़ें। दूसरी सूरत मुनफरद, यानी कि जो फर्दन फर्दन अलहदा अलहदा पढ़ रहे हैं, मसला नंबर 93 है। मुनफरद को सुन्नत और नवाफिल की तमाम रकतों में सूरत फातिहा के बाद कोई दूसरी सूरत मिलानी चाहिए। तो वजाहत इंशाल्लाह ताला हम पीछे पढ़ चुके हैं 186 मसला नंबर में, देखें इंशाल्लाह ताला कि क्या है सुन्नत और नवाफिल की तमाम रकातों में। क्योंकि सुन्नत हम 4 रकात पढ़ते हैं ना फजर, उसकी ज़ोहर की, और उसमें क्या है, और 4 रकात असर की भी आता है सही अहादीस से। तो उनमें क्या पढ़ते हैं, चारों में सूरत फातिहा के बाद कोई सूरत मिलाते हैं। तो इसके बाद मसला नंबर 194 है, 194। जहरी नमाज की पहली और दूसरी रकात में किरात की तरतीब वाजिब नहीं है। क्योंकि कई लोग कहते हैं ना बिल्कुल वाजिब, ये आपको पढ़ना ही पढ़ना है कि पहले कुरान का पहले हिस्सा पढ़ा जाए पहली रकात में, दूसरी रकात में उसके बाद वाला कोई हिस्सा पढ़ा जाए, उससे पहले वाला नहीं। तो जहाँ पे है कि पढ़ सकते हैं आप। मसला नंबर 195 है, एक ही रकात में सूरत फातिहा के बाद 2 सूरतें मिलाकर पढ़ना भी जायज़ है। यानी कि एक सूरत पढ़ी उसके बाद दूसरी पढ़ी, 2 सूरतें भी पढ़ सकते हैं, जितनी पढ़नी चाहें पढ़ सकते हैं। इसका सबूत हमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज से भी मिलता है, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते थे। तो अनस रदियल्लाहु ताला अन्हु काना रजुलुन मिनन अंसारी यउम्मुहुम फी मस्जिद कुबा वकाना कुल्ला मफ्ताह सूरतुल बकरा बिहा लहुम फिस्सलाती मिम्मा यक़राउ बिहिल इफ्ताह बिकुल हुवल्लाहु अहद हत्ता यफ़रुग मिनहा सुम्मा यक़राउ बिसूरतिन उख़रा मअहा वकाना यस्नउ ज़ालिका फ़ी कुल्ली रका फलम्मा अतम्मुहुमुन नबिय्यु खबरुहुल खबर फ़क़ाला या फ़ुलानुन मा यमनउका अन तफ़अला मा यअमुरुका बिही अस्हाबुका वमा यहमिलुका अला लुज़ूमि हाज़िहि सूरति फ़ी कुल्ली रकाह फ़क़ाला इन्नी उहिब्बुहा फ़क़ाला हुब्बुका इय्याहा अदखलकल जन्नत, रवाहुल बुखारी। क्या है, हज़रत अनस रदियल्लाहु ताला अन्हु रवायत करते हैं कि एक अंसारी मस्जिद कुबा में इंसार की इमामत करता था। वो तमाम जहरी नमाज़ों की हर रकात में पहले सूरत इखलास पढ़ता, फिर कोई दूसरी सूरत पढ़ता। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए तो इंसार ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये सूरत हाल बताई, यानी कि मस्जिद में जो नमाजी थे उन्होंने बताया। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम से दरियाफ्त फरमाया, तुम लोगों के कहने पर अमल क्यों नहीं करते और सूरत इखलास को हर रकात में किरात से पहले क्यों पढ़ते हो? अंसारी इमाम ने जवाब दिया, मैं सूरत इखलास से मोहब्बत रखता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सूरत इखलास की मोहब्बत तुम्हें जन्नत में ले जाएगी। इसे बुखारी ने रवायत किया है। यानी कि सूरत इखलास में क्या है, अल्लाह सुब्हाना ताला के वाहिद ला शरीक होने का तज़किरा है, जो कि तौहीद की पूरी सूरत तौहीद के ऊपर है कि अगर कोई और ना भी सूरत पढ़े तो वो भी पढ़ ले तो काफ़ी है। यानी कि ज़रूरी नहीं है कि हर रकात में हम लोग करते होते हैं, हमारे लोगों का ये है कि वो सबसे छोटी है, यानी कि आसान है, सबसे छोटी तो नहीं है लेकिन आसान है।
اس میں 4 آیتیں ہیں، تو لوگ جو ہے وہ جلدی میں یہی پڑھتے جاتے ہیں ہر رکعت میں، تو کوشش کرنی چاہیے کہ دوسری صورتوں کو بھی پڑھا جائے۔ تو ترتیب کا لحاظ رکھیں تو اچھا ہے، اگر نہ بھی رکھیں تو کوئی نہیں ہے، ابھی ہم پڑھ کے ہٹے ہیں کہ کر سکتے ہیں، نہ بھی ترتیب کا لحاظ رکھا جائے تو آپ جو ہے تلاوت کر سکتے ہیں جو بھی صورت آپ کرنا چاہیں انشاءاللہ تعالی، چاہے وہ اس سے پہلے والی ہو جو پہلے پڑھ چکے ہیں۔ قرأ الاحناف رضی اللہ عنہ بالکہف فی الاولی و فی الثانیہ بیوسف او یونس وذکر انہ صلی مع عمر الصبح بہما، رواہ البخاری ہے۔ حضرت احنف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز فجر کی پہلی رکعت میں سورۃ کہف، سورہ نمبر 18 ہے جو، اور دوسری رکعت میں سورہ یوسف جو کہ سورہ نمبر 12 ہے، یعنی کہ سورہ یوسف اس سے پہلے آتی ہے، تو جا سورہ یونس سورہ نمبر 10 پڑھی انہوں نے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ تو اور حضرت احنف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بتایا جی کہ پہلی رکعت میں سورہ کہف اور نمبر 2 میں کیا ہے، کیا پڑھا، سورہ یوسف یا یونس پڑھی انہوں نے، کیونکہ انہیں شاید انہوں نے 2 نام لیے ہیں، پکا پتہ نہیں، تو اس وجہ سے انہوں نے کہا ہے کہ شاید یہ پڑھی اور شاید یہ پڑھی، اور بتایا کہ میں نے صبح کی نماز حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ انہی 2 صورتوں کے ساتھ پڑھی، سرواہی نے روایت کیا ہے، بخاری نے روایت کیا ہے، تو یہ بھی ہو سکتا ہے، یعنی کہ آپ ایسے بھی کر سکتے ہیں۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ ترتیب ضروری نہیں ہے، پھر خیال رکھنا ہے اس کا، اگر کسی نے ترتیب کا خیال رکھا ہے تو وہ بھی کوئی گناہ کی بات نہیں ہوئی، لیکن جیسے قرآن ہم ختم کر رہے ہیں اسے کہتے ہیں کہ ہم نے فاتحہ سے لے کے ناس تک پڑھنا ہے، تو آپ روٹین کے مطابق آپ جو ہیں وہ اگر کوئی اور صورت کو ملاتے ہیں کسی نماز میں، پہلے زیادہ رکھتے ہیں اور آپ ملاتے ہیں صورت کو، تو پھر یہ صورت بھی بعد میں پڑھ سکتے ہیں، جس طرح بھی آپ کرنا چاہیں، کوئی پابندی نہیں ہے۔ مسئلہ نمبر 196 ہے، 196، امام یا منفرد پہلی اور دوسری رکعتوں دونوں رکعتوں میں ایک ہی صورت تلاوت کر سکتا ہے، یعنی اگر کوئی بھی نہیں یاد آ رہی، جا کے آپ کہتے ہیں کہ میں نے یعنی لمبی قرأت نہیں کرنی کیونکہ میں نہیں کر سکتا، کوئی وجہ ہو سکتی ہے، بیمار بھی ہو سکتا ہے، کہیں جانا بھی ہو سکتا ہے، سفر پہ بھی ہو سکتے ہیں، تو کیا ہے، وہ کہتے ہیں حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ ہے کہ عن معاذ بن جبل بن عبداللہ بن جہنی رضی اللہ تعالی عنہ قال ان رجلا من الجہینتی اخبرہ انہ سمع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرأ فی الصبح اذا زلزلت فی الرکعتین کلتیہما فلا ادری انسی ام قرأ ذالک عمدا۔ یہ بھی حسن درجے کی حدیث ہے، اور رواہ ابو داؤد نے اس کو نقل کیا ہے۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں جہینہ خاندان کے ایک آدمی نے مجھے بتایا کہ اس نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز فجر کی دونوں رکعتوں میں سورہ زلزال تلاوت کرتے ہوئے سنا ہے۔ راوی کہتا ہے معلوم نہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا یعنی کہ سہون کیا، یعنی سہون کیا، سہون کیا ہوتا ہے، ہم کہتے ہیں سجدہ سہو کرنا، وہی بھول کے کیا، جا عمدن کیا، یا جان بوجھ کے کیا، یعنی کہ دونوں رکعتوں میں ایک ہی صورت پڑھی، تو مجھے نہیں پتا کہ انہوں نے
جان بوجھ کے کیا جا کے انہیں بھول گیا تھا اس لیے کیا کیا ہے۔ آگے ہے 197 مسئلہ نمبر، اگر کسی آدمی کو قرآن مجید بالکل یاد نہ ہو تو اسے قرات کی جگہ لا الہ الا اللہ، سبحان اللہ، الحمد للہ، اللہ اکبر پڑھنا چاہیے۔ یہ کیسے پتہ چلا 197 ہے جی؟ حضرت ابی اوفا رضی اللہ تعالی عنہ قال جاء رجل الى النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فقال انی لا استطيع ان اخذ شيئا من القرآن فعلمني شيئا يهزئني من القرآن فقال قل سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله، رواہ نسائی، حسن درجے کی حدیث ہے۔ حسن کا میں نے بتایا ہوا پہلے کہ حسن درجے کی وہ حدیث ہوتی ہے یہ چین کی 5 شرائط میں سے ایک شرائط اس کی شرط چھوٹ جائے تو، یعنی وہ اس کی نہ پوری ہوتی ہو، کنڈیشن کے اوپر نہ پوری اترتی ہو، یا ویسے ہی نہ، یعنی کہ اس کو زیادہ تر یہی ہوتا ہے کہ حسن درجے کی وہ حدیث اس کی ایک شرط، جیسے ہو سکتا ہے راوی کا حافظہ جو ہے وہ ٹھیک نہ ہو، یعنی بھولنے کی بیماری ہو سکتا ہے کہ یعنی کہ راوی کا نام ہی غائب ہو، جا کسی صحابی کا نام غائب کر دیا، بیچ میں سے کہا ایک صحابی نے کہا تو وہ پورا نام نہیں ہے، تو اس لیے وہ چین کے نچلے درجے میں چلی جاتی ہے، جیسے یہ احسن طریقے کی حدیث آ جاتی ہے۔ تو یہ حدیث جو ہے کیا ہے، حضرت اوفا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک آدمی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا میں نمازوں میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نہیں، حصہ نہیں ہے کیا، ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور عرض کیا میں نماز میں قرآن مجید میں سے کچھ بھی پڑھنے کی طاقت نہیں رکھتا، مجھے کوئی ایسی چیز سکھا دیجئے جو قرآن مجید کی جگہ کافی ہو، یعنی کہ مجھے قرآن کا کوئی حصہ یاد نہیں ہے، تو یعنی اب میں کیا پڑھوں، مجھے کچھ بتائیں، کچھ سکھا دیں جو میرے لیے کافی ہو جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قرات کی جگہ سبحان اللہ، الحمد للہ، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، بھی الا باللہ تک بھی پڑھ سکتے ہیں۔ تو یہ ایک اور حدیث ہمارے سامنے آ گئی ہے الحمدللہ، کہ اگر کسی کو نیا، کب یہ ہوتا ہے مسئلہ پیش آتا ہے جب کوئی نیا مسلمان ہوا ہو اور اس کو قرآن کا کوئی حصہ بھی یاد نہیں ہوتا، تو یاد رکھیں کہ قرآن جو نماز ہے، یوں ہی کسی نے کلمہ پڑھا ہے اور نماز کا وقت آ گیا ہے کسی کا، تو وہ نماز پڑھے گا پھر۔ اب اتنی جلدی اس کو قرآن تو کوئی نہیں یاد ہوا، ایون سورت فاتحہ بھی نہیں یاد ہوئی، تو پھر کیا ہے کہ وہ کیا پڑھے گا، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ۔ تو جی پھر حصہ قرآن کا پڑھنے کی بجائے یہ پڑھ سکتے ہیں اگر ان کو قرآن نہیں آتا۔ اگر کسی کو قرآن یاد ہے تو وہ قرآن ہی پڑھے گا۔ اتنا ہم رکھتے ہیں الحمدللہ۔ یہ 197 تک ہم نے کیا ہے مسئلہ 197، اور زندگی رہی تو باقی اس کو ختم کرنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اس چیپٹر کو کافی لمبا ہے لیکن بہت بہت ہمیں پتہ چل رہا ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ توفیق عطا فرمائے۔ آپ اگر کوئی سوال ہو
کامنٹ کرنا ہو تو کامنٹ باکس میں کیجئے گا، سبسکرائب کریں اور تاکہ آپ صدقہ جاریہ میں شامل ہو جائیں۔ اور یہ کوئی ایسا ہے چینل کہ جس میں کسی انسان کو کوئی فائدہ نہیں ہو رہا، یہ صرف اور صرف خدمت خلق ہے، اور کوئی اس کا یعنی کہ کوئی بینیفٹ نہیں ہو رہا کسی کو بھی، صرف اور صرف آپ لوگوں کی سہولت کے لیے یہ بنایا گیا ہے، تاکہ آپ لوگ جو ہیں اس کو کنٹینیولی سن سکیں جب بھی آپ کے پاس ٹائم ہو انشاءاللہ تعالی۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمارا قبول کر لے جو بھی ہم نے کیا ہے، آمین۔ ہمیں صحیح نماز پڑھنے والا بنا دے، آمین۔